नाजरीन, प्रोग्राम है गुफ्तगू और मैं हूं आपका मेज़बान मुस्तफ़ा कमाल पाशा। नाजरीन, लाहौर पाकिस्तान की सियासी सरगर्मियों का मरकज़, पाकिस्तान की सकाफ़ती सरगर्मियों का मरकज़। तो उस वक्त तक खबर नहीं बनती जब तक लाहौर में कुछ ना हो। सैलाब ने केपी में तबाही मचाई, सैलाब ने झेलम, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, गुजरात, वजीराबाद, सियालकोट, नारोवाल, हर जगह पे तबाही मचाई। लेकिन इंतज़ार था कि लाहौर कब सैलाब का शिकार होता है, फिर खबर बननी थी। तो वो खबर बन गई। लाहौर में भी सैलाबी पानी ने तबाही मचा दी है और कई एक बस्तियां, गेटेड कम्युनिटीज़, जिन पर अरबों रुपए खर्च किए गए, जिनकी तशहीर की जा रही थी, वहाँ पर भी सैलाबी पानी दाखिल हो गया। और अब खबर बन चुकी है कि सैलाब की तबाहकारियाँ पाकिस्तान को, पंजाब को तबाह बर्बाद कर रही हैं। नाजरीन, सतलुज, रावी और चनाब, इन तीनों दरियाओं की तुग़यानियों ने पंजाब को ज़ेरे आब कर दिया है। हम देखते हैं कि हमारे प्यारे वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब कभी हेलीकॉप्टर में सवार हमें दिखाई देते हैं, कभी हवाई जहाज़ में सवार दिखाई देते हैं। दौरे पर दौरे हो रहे हैं, फ़ज़ाई सर्वे किया जा रहा है और हुकूमत पंजाब ने तो नुकसानात की फ़हरिस्त भी तैयार करनी शुरू कर दी है ताकि हमें इमदाद मिल सके। और हमने अपने इमदाद के गले का मुंह खोल दिया है और इतलात ये हैं कि उसमें पहला जो इमदाद है वो बिल गेट ने डाल भी दी है। अब जिस तरह सैलाब ने पूरे पाकिस्तान को और बिलखसूस पंजाब को ज़ेरे आब कर दिया है, रेल पेल हो गई है, इसी तरह लगता है कि हमें इमदाद की भी रेल पेल आने वाले दिनों में नज़र आएगी। नादरीन, अप्रैल से लेके अब तक 1,18,00,000 एकड़ फुट पानी जो है वो समुंदर बुर्द हो चुका है और माहिरीन के मुताबिक 1 मिलियन एकड़ पानी जो है उसकी कीमत $1 अरब बनती है। तो इस हिसाब से अप्रैल से लेकर अब तक हम $11 अरब का पानी जो है वो समुंदर बुर्द कर चुके हैं। और हमारे हुक्मरान कह रहे हैं कि ये भारत की आबी जारहियत है, जबकि ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा है कि हमने क्योंकि आबी गुज़रगाहों की तामीर नहीं की, हमने आबी गुज़रगाहों की तामीर में मुजरमाना गफलत का मुजाहरा किया है, जिसके बायस सैलाब ने तबाही मचाई है। और फिर हमने देखा है कि पहले तो गरीब लोग मकानात बनाते थे दरिया के पाट में, फिर हमने देखा कि वहाँ पर छोटी छोटी फैक्ट्रियाँ बननी शुरू हो गई, फिर हमने देखा कि वहाँ पर गोदाम बनने शुरू हो गए और अब हमें पता चला है कि दरिया की रास्ते के अंदर बड़ी बड़ी पौश आबादियाँ जो हैं वो कायम की जा चुकी हैं और वो भी रुड़ गई हैं। और इस वजह से खबर बनी है कि देखें ये बस्तियाँ, बड़ी बड़ी बस्तियाँ, गेटेड कम्युनिटीज़ को यहाँ पर तामीर करने की इजाज़त किसने दी थी। इस पर हम बात करेंगे। सैलाब ने तबाहियाँ तो मचाई हैं, लेकिन क्या रब्बुल इज़्ज़त जो है वो खुदा ना खास्ता हमें नुकसान पहुँचाने पर राज़ी है? क्या ऐसा है या नहीं है? इस मौजू पर भी हम बात करेंगे। हमारे साथ शरीक गुफ्तगू हैं आज एक बहुत मारूफ पार्लियामेंटेरियन, सियासत पर जिनकी गहरी नज़र है और उनका हल्के की सतह पर अपने वोटरों के साथ मुकम्मल तौर पर राब्ता है। जनाब शाहिद महमूद साहब हमारे आज के एक मेहमान है। वेलकम टू माय शो शाहिद महमूद साहब। आज हमने ख़ास तौर पे एक ज़मीन से जुड़े हुए और ज़मीन से मुतल्लिक मालूमात रखने वाले
महारत रखने वाले एक एग्रीकल्चरिस्ट दोस्त को बुलाया है कि वो हमें बताएं कि ये जो एडजस्टमेंट हो रही है, ये जो कुछ भी हो रहा है, मौसमियाती तब्दीलियां हो रही हैं, गर्माव हो रहा है, तो फितरत जो है, कुदरत जो है, वो री एडजस्टमेंट कर रही है। और ये जो तब्दीलियां हो रही हैं, क्या ये नुकसान ही नुकसान है या कि इसका कोई फ़ायदा भी है? तो हमारे साथ हमारे दूसरे मोहतरम मेहमान हैं जनाब राना मोहम्मद रियाज साहब। जनाब राना साहब, वेलकम टू माय शो। बहुत शुक्रिया जी, थैंक यू वेरी मच। बट साहब, आपसे बात शुरू करते हैं। हमने पहला जो सैलाब पाकिस्तान बनने के बाद देखा था वो 1950 में देखा था, फिर 1973 में, फिर 76 में, फिर 92 में, फिर 2010 में, फिर 2022 में और फिर 2025 में। और 1992 का जो सैलाब था उसको सुपर फ्लड भी कहा जाता था। और जो 2010 में सैलाब आया था उसमें 43 अरब 43 बिलियन डॉलर का नुकसान हुआ था। और अब हम 2025 में बैठे हैं, पता नहीं कितने अरब डॉलर का नुकसान हो चुका है। आप पार्लियामेंटेरियन है ना जी जी, आप हुकूमत हैं, आप पॉलिसी साज हैं, क्या आप मुजरमाना गफलत का शिकार नहीं हुए कि 1950 से लेकर अब तक कितने साल हो गए, 75 साल, आपने कुछ नहीं किया सिवाय भीख मांगने के? और आपका जो पोप पार्लियामेंटेरियन है मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब, वो बड़े फख्र से कहते हैं कि मुझे भीख मांगने में बड़ी मलका हासिल है। वैसे उन्हें है, मतलब वो जहाँ भी जाते हैं कुछ ना कुछ लेकर ही आते हैं। वैसे ये हमारे लिए, कौम के लिए ये एक अच्छी आदत है कि हमें जो भी मदद दरकार होती है, शहबाज शरीफ साहब ऐसे मासूम और मस्कीन चेहरे के साथ जाते हैं कि लोग कहते हैं कि यार इनको दे दो कुछ ना कुछ यार। तो आपका ताल्लुक उसी ग्रोह से है, क्या कहेंगे आप? पाशा साहब, थैंक यू वेरी मच। इस वक्त जो आपने बर्निंग इशू उठाया है, नो डाउट जो आपने हिस्ट्री बताई है पाकिस्तान की सैलाब की, मेरे ख्याल में ये 50 के बाद 1950 के बाद जो सबसे बड़ा डैमेज वाला सैलाब आया वो 2025 में ही आया, जो हम अपनी आंखों से देख रहे हैं। 2-3 सैलाब तो हमने देखे हैं, लेकिन ये यकीन जानिए उससे भी ज़्यादा बड़ा सैलाब है, जिसमें खौफनाक है, क्योंकि इसमें जो लॉसेस हैं वो उससे बहुत ज़्यादा बड़ी हैं। क्योंकि इसमें जिस तरह आपने बताया, पहले हमारी होती थी कि क्रॉप्स हमारी डैमेज होती थी, हमारी प्रॉपर्टीज़ बहुत कम होती थी क्योंकि लाइफ स्टॉक या बह जाता था, देहाती हल्के ज़्यादा होते थे। लेकिन अब अनफॉर्चुनेटली मैं ये कहूँगा कि हमारी एक गलत प्लानिंग की वजह से, प्लानिंग में कहूँगा ना कि हमारी प्लानिंग ठीक नहीं थी, कि हमने जो फ्लो है पानी का उसको अंदर ही हमने गड़बड़ कर दिया, कॉलोनियां बना रही हैं, के खिलाफ चलने शुरू हो गए। आपके दोस्तों के नाम आ रहे हैं भट्ट साहब, जिन्होंने कॉलोनियां बनाई हैं, करोड़ों नहीं अरबों रुपए कमाए हैं। इसलिए सर कह रहा हूँ कि पोश कॉलोनियां, इसलिए मैं कह रहा हूँ सर कि इस वक्त जो नुकसान जो हुए हैं वो प्रॉपर्टीज के भी बहुत ज्यादा हो रहे हैं, लाइफ स्टॉक भी। ये मेरा हमेशा से सर ये एक दावा रहा है कि हमारी प्रायोरिटी सबसे पहले एग्रीकल्चर के ऊपर होनी चाहिए, जिसके ऊपर हमारी इंडस्ट्री चलनी है, जिसके ऊपर ही हमारा बाकी बकाया है। और उसके लिए जो पानी का निज़ाम है कुदरत ने हमें दिया हुआ है, उसको हम सही तरीके से मैनेज नहीं कर सके। मैं कहता हूँ कि पाशा साहब, मैं तो आफरीन कहता हूँ उस अंग्रेज़ को कि यकीन जानिए कि उसने हमें, पता भी था कि उसने यहाँ सारी ज़िंदगी नहीं रहना, लेकिन उसने हमारी जोग्राफियाई हालात को देख के, हमारी आबी हालात को देख के हमें दुनिया का वो बेहतरीन आबी निज़ाम, नहरी निज़ाम वो दे के चला गया। दुनिया का सबसे बड़ा, शायद सबसे बड़ा और सबसे वैल्यूएबल सर जो है वो निज़ाम दे के गया। और उनकी जो विजन थी वो सही थी। आज भी मैं ये कहता हूँ कि हमने जो अपने आप को अपने सूबों में लड़ाइयाँ डाली हुई हैं डैमों के ऊपर, इस वक्त भी हमारी ये लड़ाइयाँ बनती नहीं। अगर जिस तरह अंग्रेज़ ने प्लानिंग की कि यहाँ बैराज बनाए गए, लिंक कनाल्स बनाई गई और इरिगेशन का सिस्टम जो है वो डेवलप किया गया, अगर यही सोच उसके बाद हम बाकी चीज़ों को सेकेंडरी रखते
پہلے پانی کی ترجیح رکھتے کہ ہم نے یہ جو اتنا پانی اربوں ڈالر کا ہم سمندر میں پھینک رہے ہیں، کیا اس کے لیے ہم نے کوئی نشیبی علاقوں میں کوئی ریزرویشن بنائی ہے، کوئی بیراج ہم اس کو زیادہ بنا لیتے تو شاید آج ہم یہ جو نقصانات اٹھا رہے ہیں اور کشکول لے کے دنیا میں نکلنے لگے ہیں کہ جناب ہم ڈوب رہے ہیں تو ہماری مدد کرو، شاید یہ ہمیں ضرورت نہ پڑتی۔ حقیقت میں یہ میں کہتا ہوں کہ ہر گورنمنٹ نے، میں یہ نہیں کہتا ہماری گورنمنٹ نے، سب گورنمنٹوں نے جو بھی آئے ہیں ان کی پرائرٹیز سر وہ چینج ہوتی گئیں۔ پرائرٹی ہماری، وہی میں کہتا ہوں کہ ہماری بیس ایگریکلچر ہونی چاہیے تھی۔ ایگریکلچر کے اوپر 60 کے بعد جو میجارٹی ہے میں نے نہیں دیکھی کہ دوبارہ نہری نظام کو یا بیراج کو ہم نے ڈیولپ کیا ہو۔ آج بھی سر یہ دیکھیں سب سے زیادہ افیکٹ کون ہوتا ہے؟ پانی کی جغرافی حالت یہ ہے کہ چائنا سے نکلتا ہے، چائنا سے انڈیا آتا ہے، انڈیا سے پاکستان آتا ہے، اور جب پاکستان میں آتا ہے تو سب سے پہلے افیکٹی کون ہوتے ہیں؟ ہم نارووال ضلع والے، اس کے بعد ہم سیالکوٹ والے، اس کے بعد آپ لاہور والے، پھر آپ جاتے ہیں پھر آپ چلتے ہیں چنوٹ۔ یہ نہیں کہ پھر پورا پنجاب ڈیمیج ہوتا پھر جا کے دوسرے صوبے سندھ کو جا کے ڈیمیج کرتا ہے۔ تو سر میں یہ کہتا ہوں کہ سب سے بڑی جو غلطی ہے ہماری وہ یہ ہے کہ ہم نے ایک تو جو ہمارے آبی گزرگاہیں تھیں ان کو بجائے ہم چوڑا کرتے، ہم ان کو بڑا کر لیتے فار دا فیوچر پلاننگ، وہ ہم نے بجائے بڑا کرنے کے ہم نے ان کے اوپر آبادیاں بنا لی، چھوٹی چھوٹی کالونیز بنا لی۔ اب اس کے بعد رہتی گڑتی کثرت یہ ہوتی تھی یہ کہ ہم نے روڈا بنا لی ہے، وہ جو بات آپ کہہ رہے تھے لاہور کی۔ اب دیکھیں ڈوبنے کو تو ہمارا سارا شہر سیالکوٹ ڈوبا ہے، اتنی خبر نہیں بنتی۔ ناروال ڈوب گیا ہے، کوئی خبر نہیں بنی، لیکن لاہور کی خبر اس لیے بنی ہے کہ چونکہ جی علیم خان صاحب کی پارک ویو سوسائٹی ڈوب گئی، اور جی روڈا تھا اس نے یہ کیا وہ کیا، یہ خبر بن گئی سر۔ تو سر میں یہ کہتا ہوں چلے اسی بہانے بھی کم از کم اگر ہم فار دا فردر ابھی اگلے وقت کے لیے پلاننگ اس کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ کر لیں، اس جہریت سے، پانی کی آبی جہریت سے بچنے کے لیے اگر اب بھی ہم ہماری حکومت اپنی چینج کر لے تو میں یہ کہوں گا سر کہ یہ ہمارے لیے مستقبل کے لیے بڑی فائدہ مند ہے۔ ورنہ سر یہ اربوں ڈالر کا جو ہم پانی ضائع کر رہے ہیں سر، اور اتنے ارب ڈالر تو ہمیں شاید وہ زکوٰۃ، اتنی امداد، اتنی گرانٹ نہیں مل رہی جتنا ہم اپنا جو ہے سرمایہ ضائع کر رہے ہیں سر۔ آپ نے ایک سیاستدان کی باتیں سن لیں جی، 1950 سے اسی قسم کی باتیں ہم سن رہے ہیں، اف اینڈ دین، کر لیتے تو یہ ہوتا، کر لیتے تو وہ ہوتا، کچھ ہوتا ہوا مجھے تو نظر نہیں آ رہا۔ جی میں آپ کی بات سے اتفاق کرتا ہوں، اس لیے کہ ابھی تک ایگریکلچر کو ڈیولپ کرنے کے لیے کوئی ایسی پالیسی نہیں بنی کہ ہم ایگریکلچر کو ڈیولپ کریں، ہم فارمر کو سبسڈی دینے کے علاوہ اور کچھ نہیں کر رہے، اور وہ بھی ہمارے کاشتکار تک نہیں پہنچتی، پوری نہیں پہنچتی۔ اس کے مختلف طریقے ہوتے ہیں لیکیج کے، جس کی وجہ سے ہمارا کسان جو ہے وہ جتنی ہماری ایڈورٹیزمنٹ ہوتی ہے اس کے مطابق اگر کسان کا آپ رد عمل لیں تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ جو ہم کہہ رہے ہیں، جو ہم بتا رہے ہیں، وہ اس کی سچائی کیا ہے۔ اس کو اتنا مشکل کر دیا جاتا ہے کہ کسان تک وہ آسانی سے نہ پہنچ سکے۔ اگر کسان اپنا ایک دن پورا خرچ کر کے 2 دن پورے لگا کے جا کے 1000 2000 3000 کی سبسڈی لے بھی لیتا ہے تو اس کا پیچھے کون کام سنبھالے گا؟ اس کے پاس اتنا وقت نہیں ہوتا 2-3 دن ضائع کرنے کے لیے کہ وہ اپنے اس کو سنبھالے۔ اس کے طریقے مختلف ہوتے ہیں کہ آپ مجموعی طور پہ کسانوں کے لیے کچھ نہ کچھ کر دیں۔ وہ یہ کسان کارڈ بنا دیا، سبسڈی دے دی۔ میں کوئی پچھلے 30-35 سالوں سے ایگریکلچر سے وابستہ ہوں اور یہی دیکھتا آ رہا ہوں کہ سبسڈی دے دی مختلف طریقوں سے، اور دوسرا ایگریکلچرل مشینری پہ سبسڈی دے دی، جو کسان بہتر کاشتکار ہوا، جس کی پیداوار زیادہ ہو گئی، چلے اس کو لگا لیں کہ یہ تو ٹھیک ہے، وہ اچھی بات ہے، اس کے مقابلے میں آ کے اس نے چیز کو ون کیا، انعام لے لیا، سپورٹ پرائس بھی اس کی ایگریکلچر پروڈیوس کی، ہاں جی، یہ بھی ایک اچھا، ہاں جی۔ لیکن اگر ہم اس کے ساتھ ساتھ پاشا جی، ہم جو اس کے ہم کہتے ہیں کہ ان پٹس، زرعی مداخل جن کو ہم کہہ لیں اردو میں،
खाद बीज वगैरह पेस्टिसाइड वगैरह इनकी प्राइस को कंट्रोल करें और इनकी प्राइस इतनी कर दें कि किसान आसानी से ख़रीद सके, हर किसान, तो ये कार्ड की सब्सिडी की ज़रूरत ही नहीं रह गई। अच्छा राणा साहब एक बात बताएं, अब ये जो तबाही मची है, जी खड़ी फसलें तबाह हो गई हैं, हाँ जी, तो किसान क्या करेगा अब? मतलब उसका वो तो बिल्कुल फलाह हो गया ना, ऐसा ही है। अब क्या होगा? अब जो रकबे बह गए हैं इसमें हमारी 2 मेजर क्रॉप्स आ रही हैं। ओके, ये राइस बेल्ट पूरी की पूरी इससे मुतासर हुई है। हाफजाबाद, गुजरांवाला, सर स्टार्टेड फ्रॉम नारोवाल से लेके आप पूरी ननकाना शेखपुर तक जाएंगे ना, ये अफजाबाद, राइस बेल्ट है। ये सारी राइस बेल्ट है जेलम तक। यानी 2 दरियाओं के दरमियान समझे ना, रावी और चनाब के दरमियान जितना बेल्ट है वो राइस बेल्ट है, तो वो सारी डैमेज होगी, वो फर्दर भी क्रॉप नहीं उगा सकेंगे जी। इस हिसाब से पानी बताए ना साहब। जी, इस हवाले से हम ये कहते हैं कि ये जो दूसरी क्रॉप्स कौन सी है? दूसरी कॉटन क्रॉप है ओए होए होए, और दोनों मेजर क्रॉप्स हैं। और कीमती हैं। और मैं बता रहा हूँ आपको कि जैसे हम राइस की बात कर रहे हैं, राइस को ये जो 2 दरियाओं के दरमियान का रकबा है, ये अल्लाह ताला की तरफ से हमारे लिए एक बहुत बड़ी नेमत है, क्योंकि जो हमारा बासमती कर्नल बासमती राइस है उसका जो अरोमा है, वो जो इन 2 दरियाओं के दरमियान काश्त की गई फसल का अरोमा है, वो दुनिया में कहीं भी नहीं है। ये बड़ा पॉइंट है, ये अनबीटेबल है, क्योंकि अल्लाह ताला ने वहाँ पे आबो हवा ही ऐसी बनाई है और हवा में नमी का तनासब, गर्मी की रेशो, सर्द और मौसम के हवाले से सपोर्टिव है, जो उसको सपोर्ट करता है और अरोमास का जो अरोमा जो उसका पैदा होता है, खुशबू। खुशबू उसकी पैदा होती है, वो दुनिया में किसी और जगह पे नहीं है। मुख्तलिफ ममालिक में, जिसमें अमेरिका भी शामिल है, उन्होंने पूरी सॉइल इस तरह की तैयार कर ली, लेकिन सॉइल तो तैयार हो गई, तो वो फिजा कैसे बनाए वो? ओके, नहीं, अब वो अरोमा वो पैदा नहीं कर वो सकते। नहीं कर सके। और हमारी बदकिस्मती ये है कि हमारे मुल्क से ख़रीद के मुख्तलिफ दूसरे ममालिक में, दुबई वगैरह या दूसरे ममालिक में जाके इसको रीपैक करके अपना ब्रांड बना के अपना ब्रांड बना के पूरी दुनिया में बेच रहे हैं, जबकि उनके मुल्कों में ये क्रॉप है ही नहीं। ओह, और सिर्फ ये नहीं, हमारा जो पिंक सॉल्ट है, रॉक सॉल्ट जिसको कहते हैं, पिंक सॉल्ट, क्योड़ा क्योड़ा माइन, ये हमसे औने पौने दामों खरीद के इसको हिमालयन से सॉल्ट कह के बेचा जा रहा है, अपना टैग लगा के। हिमालय में कहां से आ गया? ये तो पाकिस्तान में है। अच्छा, अगली मेरे ख्याल में क्योड़ा की जो नमक की कानें हैं, दुनिया की पूरी सबसे बड़ी सबसे दुनिया की सबसे बड़ी और सबसे बड़ी और सबसे बेहतरीन नमक में। दोनों चीजें हैं। और अगली बात ये कि राइस बेल्ट जितनी इफेक्ट हुई है, इससे 2 तरह का नुकसान हुआ है हमारा। एक तो हमारे किसान का नुकसान हो गया, जो बेचारा अब पता नहीं कैसे पूरा करेगा। ये जो थोड़ी बहुत मदद मिलेगी उससे उसका काम नहीं चलेगा। वो अशक्शोई है ना ये जी, तो वो बेचारा एक तरह से वो बेचारा रोड पे आ गया है, आप ये कह लें। लुटिया पुटिया गया। जी। और दूसरा बड़ा नुकसान ये है कि ये फसल ना सिर्फ हमारी खुराक में गंदम के बाद दूसरे नंबर पे आती है, इसको हम एक्सपोर्ट करके बहुत सा ज़र मुबादला भी कमाते हैं, और इस दफ़ा की फसल से हम वो भी नहीं ले सकेंगे। ये हमारी बदकिस्मती है। 2 तरह का नुकसान, खुराक में भी, और ये जो ना फसल हो सकी, अब इसकी जगह पे लोग इसका मुतबादल गंदम लेंगे खुराक के तौर पे। दूसरा, हम एक्सपोर्ट नहीं कर सकेंगे तो ज़र मुबादला नहीं आएगा। अगली बात मैंने कॉटन की है। कॉटन हमारी इतनी मेजर क्रॉप है कि हमारी टेक्सटाइल इंडस्ट्री पूरी की पूरी कॉटन पे उसका दारोमदार है, और उसको हम खाम हालत में भी बाहर बेचते हैं और इसका फिनिश प्रोडक्ट बना के भी बेचते हैं, और इससे हमारी पूरी की पूरी जो सनत, जो इंडस्ट्री इसके साथ मुंसलिक है, उसमें लाखों लोग काम करते हैं जिनका रोजगार है इससे मुतल्लिक़। किसान की फसल तो गई, एक नुकसान मैं वो ही बात कर रहा हूं कि किसान की फसल गई, उसका नुकसान हुआ। दूसरे नंबर पे इंडस्ट्री को वो बंद हुई, जितने मुलाजमीन थे उनका नुकसान हुआ। तीसरे नंबर पे जो हमने फॉरेन एक्सचेंज लेना था वो भी नुकसान हुआ। नाज़रीन, आप हमारे माहिरीन की बात सुन रहे हैं, ये हमारी गुफ्तगू जारी रहेगी। हम एक शॉर्ट ब्रेक पर जा रहे हैं, हमारे साथ रहिएगा। नाज़रीन, वेलकम बैक।
ناظرین، ہم سیلاب اور اس کی تباہ کاریوں پر بات کر رہے تھے، لیکن تباہ کاریوں کا تو ذکر ہو گیا، رانا صاحب نے بڑی کھل کر بات کی، بٹ صاحب نے اس پر بہت اچھی باتیں کی، تو اس میں کچھ بہتری کے بھی پہلو ہیں۔ اس وقت موسمیاتی تبدیلیوں کے حوالے سے اور اس کے نقصانات کے حوالے سے پاکستان عالمی سطح پر فرنٹ لائن پر موجود ہے۔ پوری دنیا کی جو نظریں ہیں وہ پاکستان پر ہیں کہ پاکستان جو ہے وہ اس میں موسمیاتی تبدیلیاں جو ہیں وہ نقصان اسے پہنچا رہی ہیں۔ تو اب اس کا ایک مثبت پہلو یہ ہے کہ ہمیں پوری دنیا سے دل کھول کر امداد ملے گی۔ یہ بات ہم بٹ صاحب سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ اس سے پہلے بھی 2010 کے تباہ کن سیلاب سے اربوں ڈالر ہمیں ملے تھے، اور مجھے یاد پڑتا ہے کہ جنیوا میں ایک بہت بڑی کانفرنس صرف اس مقصد کے لیے ہوئی تھی کہ پاکستان کی مدد کیسے کی جائے، اور اس کے اندر کو تقریباً 62-63 ملکوں کے نمائندے شریک ہوئے تھے، اور انہوں نے کمٹمنٹ کی تھی ہیوج منی۔ ویسے ہمیں پتہ نہیں چلا بعد میں کہ وہ کتنی اماؤنٹ آئی، کہاں گئی، کیسے استعمال ہوئی، لیکن اب جو ہے جس طرح تباہی مچی ہوئی ہے اس کا مثبت پہلو یہ ہے کہ ویسے بھی پاکستان اس وقت امریکہ، چین، روس، یورپی ممالک کا وہ بنا ہوا ہے لاڈلا بچہ ہندوستان کے مقابلے میں، اور ہم تو اس ہر چیز کا الزام ہی ہندوستان کو دیتے ہیں۔ ابھی بٹ صاحب بھی یہی کہیں گے کہ ہندوستان کی جو آبی جارحیت ہے تو اس سے بھی ہمیں فائدہ ہوگا کہ ہم ویسٹ کو بتا سکیں گے کہ دیکھو ہے ہندوستان ساڑھے کی کر رہے ہیں، اور اس کی وجہ سے ہمیں ڈھیر ساری امداد ملے گی۔ تو یہ ایک پازیٹیو پہلو ہے، آئیے ہم اس پر بات کرتے ہیں بٹ صاحب سے۔ جی جناب، بٹ صاحب یقینی امداد تو ملے گی۔ دیکھیں جی، میں امداد سے زیادہ خود انصاری پہ یقین رکھتا ہوں، اللہ سیاستدان ہوں۔ ٹھیک ہے، امداد دینا یہ ایک یو کا فرض ہے کہ جب اس طرح کا ڈیزاسٹر آتے ہیں، اور ہم غریب غربا ہیں، اور ہم باقی ملکوں کا بھی فرض ہے۔ ٹھیک ہے، یہ بات بھی آپ کی ماننی پڑے گی کہ اس میں ہمارا رول نہیں ہے جتنا رول پوری دنیا کا ہے، کہ جس کی وجہ سے جو کلائمیٹک چینجز جو آئی ہیں اس میں پاکستان کا اتنا رول نہیں جتنا ان کا ہے، تو وہ ان کی وجہ سے سفر ہم لوگ کر رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ مجھے خود بھی سر اپنے آپ کو بھی ہمیں کرنا پڑے گا کہ ہمیں بھی نیچر کے خلاف جو پلانٹیشن ہے اس کو اگانا پڑے گا۔ ہم نے دیکھے پورے اپنے پہاڑوں کو خالی کر دیا، اگر یہ بھی صورتحال نہ ہو تو میرے خیال میں اور زیادہ نقصان ہو۔ اچھا، ویسے ہمارے پیارے وزیر اعظم نے بھی کہا ہے کہ اب تو ہمیں کچھ پلاننگ کرنی پڑے گی، یہ جو دریاؤں کے پارٹوں پر یہ جو انکروچمنٹس ہیں۔ جی ویسے تو یہ ہے سر، یہ تو کل ناروول وہ جب پرائم منسٹر وزٹڈ ناروول، سی ایم صاحبہ بھی ناروول گئی ہیں، تو وہاں بیٹھے ہی انہوں نے کہہ دیا کہ جی اب تو ہمیں کچھ کرنا پڑے گا، اس کے بغیر ہمارا گزارا نہیں ہے۔ تو وہ یہ فیوچر پلاننگ سر یہی ہے کہ آپ نے پہلی بات تو یہ ہے اس کے اوپر سیکشن ہو، لیجسلیشن ہو، سخت سزائیں ہونی چاہیے سر۔ یہ قانونی مجرم ہیں، یہ پوری قوم کے مجرم ہیں جن لوگوں نے درخت کاٹے ہیں، اور درخت کاٹنے کی وجہ سے آپ کی سائل اوریجن ہوئی ہے۔ جیسے بٹ صاحب وہ جو سوات میں ایک بہت مشہور ہوٹل گرا ہے، جی سر، وہی میں بتانے لگا سر، آپ لوگوں کا ہی ہے سر دیکھیں جس کا اور بھی ان ہے کالونیوں میں پانی گھسا ہے تو وہ بھی آپ ہی کی۔ سر میں سب کچھ ہمارا ہے جی، ملک ہمارا ہے، تو اس لیے ہم رسپانسبل اس لیے ہیں نا پاشا صاحب، یہ نہیں ہم کہہ سکتے یہ ملک کسی اور کا ہے، یہ ہمارا ملک ہے، ہمیں اللہ نے گفٹ دی ہے، ہم نے اس کو سنبھالنا ہے، ہم نے اس کو اچھے طریقے سے اس کا سنبھال کے رکھنا ہے۔ کیسے کرنا ہے یہ ہمارے اوپر ایک رسپانسبلٹی آتی ہے، جو بھی حکومت آتی ہے اللہ نے ان کے اوپر ایک یہ ڈیوٹی لگائی تو ہے۔ آپ سمجھتے ہیں کہ اب واقعی ایسی منصوبہ بندی ہوگی کہ آئندہ جو سیلاب آئیں تو ہم اس سے ان کے آتے ہوئے ہم زیادہ بہتر طور پر سر اس سے پہلے ابھی یہ کہتے ہیں نا جی، آج سے ورک شروع ہو گیا، اسپیڈ ورک شروع ہو گیا، کیونکہ اس کے بغیر اب گزارا نہیں ہے۔ سر یہ بہت بڑا ایک تھریٹ تھا جو آپ کو مل گیا ہے، آپ نے جنگیں جیت لی، آپ نے بہت بڑا مارکا جیتا، آپ نے مارکا حق جیت لیا، پوری دنیا نے پتہ لگ گیا کہ پاکستان جو ہے جی ایک وہ کنٹری ہے جس کو ہم کہتے تھے جی بڑے لوگ، پاکستانی قوم کو اب دیکھ لیں وہ ڈر نہیں ہے، پاکستانی قوم ایک بہادر قوم ہے۔ اب یقین جانے ہم حلقوں میں دیکھ رہے تھے رانا صاحب، پانی لوگوں کو پتہ بھی ہے کہ یہ آگے آ رہا ہے، لیکن لوگ کھڑے ہیں دیکھ رہے ہیں، ڈرتے نہیں ہیں، یعنی اس کو تماشبینی بھی سمجھ لیں، یہ وہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ آخر دم تک ہم کھڑے رہیں گے۔ یہ ایک پازیٹیو پہلو ہے، یہ ایک پازیٹیو پہلو بھی لوگوں کا ہے۔ یہ ہمارا جو کسان ہے سر،
देखो उसकी सारी जमा पूंजी सारी اس کا वही होता है रोजगार, जिसका सारा साल का खर्चा उसके ऊपर चलना होता है. वो आखिरी लम्हे तक पौधे के साथ खड़ा रहता है, अपने लाइफ स्टॉक के साथ खड़ा रहता है, वो चिपटा रहता है अपने मवेशी के साथ, वो अपने पौधों के साथ खड़ा रहता है कि शायद मैं बांध के अपनी फसल को बचा सकूं. तो सर ये जो नुकसानात हुए हैं, इसके लिए अभी से अगर हमें नेक नीति से, जिस तरह प्राइम मिनिस्टर में शहबाज शरीफ साहब की मैं तारीफ भी करूंगा और हकीकत भी यही है, वो जाते भी बड़े दर्दमंदा तरीके से, वो कहते भी हैं, मुझे शर्म भी आती है, लेकिन क्या करें, इस मुल्क के लिए हमें मांगना पड़ेगा. लेकिन इसमें सिर्फ यही है कि जो भी इमदाद आए, अगर सर उसको हम ईमानदारी से, ट्रांसपेरेंसी के साथ खर्च करें, उसको खर्च हम इसलिए करें कि सर उसकी नाम मेट्रो बनाए. मैं इसके हक में नहीं हूं कि उसके लिए हम और ट्रेनें बनाएं. उसके लिए ये है कि पूरा वो एग्रीकल्चर पर्पस के लिए इस्तेमाल किया जाए. वो जनाब आप बैराज बनाएं, आप लिंक कैनाल बनाएं. ये पानी सर जो जा रहा है ना, ये अब भी अगर आप इनका पानी को रिजर्व कर लेते, ये सारा चुरस्ता में पानी लेके जा सकते हैं. राणा साहब जी, जमीन मैंने पढ़ा है कि 2010 में जो सैलाब आया था, हर चीज रोड के ले गया, लेकिन उससे अगले साल जो क्रॉप हुई वो बम्पर क्रॉप थी. ये समझ नहीं आई. आप क्योंकि माहिर हैं तो आप बताना पसंद करेंगे कि क्या इन सैलाबों का कोई मुस्बत पहलू भी होता है? सबसे बड़ा इसका जो मुस्बत पहलू है, सबसे बड़ा ज़मीन की ज़रखेज़ी भी मैं समझता हूँ दूसरे नंबर पे है. अच्छा. सबसे बड़ा पहलू ये है कि हमारी जो ज़मीन जहाँ से ये दरिया गुज़रते हैं, जहाँ से पानी गुज़रता है, वो रीचार्ज हो जाता है. ये जरा राणा साहब बताइए खुल के. मैं बता रहा हूँ जी. रीचार्जिंग क्या है? रीचार्ज का मतलब ये है कि ज़मीन के नीचे पानी की जो सतह है वो हमारे पिछले 10-15 सालों में बहुत नीचे जाती गई है. यानी जिन लोगों ने 100 फुट पे नलका या मोटर लगाई, वो 200 फुट पे, 300 फुट पे चला गया. पानी इतना नीचे चला गया कि नलका या ट्यूबवेल लगाना मुश्किल हो गया. रीचार्ज का मतलब ये है कि पूरे एरिया के नीचे ज़मीन का जो वाटर टेबल है वो हाई हो जाएगा. और ये बहुत बड़ा एक पहलू होता है जिससे हम मुस्तफीद हो जाते हैं, और आने वाले वक्तों में कई सालों तक ये रीचार्ज हमें फ़ायदा देता रहता है. ये एक बहुत बड़ी, नाजरीन ये राणा साहब ने बड़ी एक खुशगवार बात बताई है, हौसला अफजा बात बताई है. वरना हम तो परेशान थे कि सब कुछ रुड़ गया, लुटे बूटे गए, हमने फंड कायम कर दिए, अपने नुकसानात को कैलकुलेट करना शुरू कर दिया ताकि हम दुनिया से भीख मांग के पैसा ला सकें. लेकिन राणा साहब ने एक बड़ी मुस्बत बात बताई कि ज़मीन जो है वो रीचार्ज हो जाती है, और जो वाटर बेड है वो जो मुसलसल पानी खींचने की वजह से नीचे चला जाता है वो ऊपर आ जाता है. तो ये एक ड्राउटनेस आ जाती है, अक्सर पानी में ना कमी रहती है. राणा साहब बताएंगे आपको कि बाज़ का मुंजी की फसल में पानी नहीं निकलता, बहुत नीचे चला गया होता है. जी बताइए राणा साहब. जी सर, एक तो ये कि जब वाटर टेबल हाई हो जाए तो हमारे लिए आसानी है पानी हासिल करने में. और जो हमारा राइस बेल्ट है इसमें मुंजी को बहुत फ़ायदा है, और जो हमारा बारानी इलाका है उसको बहुत फ़ायदा है. जो बारानी इलाके में हम काश्त करते हैं वहाँ कई सालों तक ना बारिश हो और ना वाटर टेबल जो है वो नीचे चला जाए, तो हम फसलें कैसे उगाएंगे? इनकी रिचार्ज की वजह से हम ये लेते हैं. दूसरा बड़ा मुस्बत पहलू इसका ये है कि एक दफ़ा से जहाँ दरिया के अंदर या ये पानी समंदर का गुजर जाता है, तो अगले 4 से 5 सालों तक उस ज़मीन की ज़रखेज़ी इतनी ज़्यादा बहाल हो जाती है कि आप जितनी खाद डालते हैं उसमें बहुत बचत होना शुरू हो जाती है. यानी आप खाद को बचा के बेहतरीन पैदावार ले सकते हैं. ये इसका एक मस्बत पहलू भी है. इसलिए हम दोनों चीज़ों को देखते हैं, क्योंकि जो नुकसान हो जाता है इंसानी या जानी या माली, वो नाकाबिल तलाफ़ी है. इसमें कोई शक वो तो ज़ाहिर है वापस नहीं लाया जा सकता. लेकिन हम सिर्फ और सिर्फ इसी चीज़ पे अगर देखें तो कुदरत ने इसके बदले में हमें जो कुछ दिया है वो भी बहुत ज़्यादा है, वो कम नहीं है. लाखों एकड़ रकबा अगर रिचार्ज हो जाए और वो ज़रखेज़ हो जाए और उस पे ऊपर जो भी हम फसलें काश्त करें उसमें खाद की बचत हो जाए, तो ये भी एक कुदरती हमारे लिए इनाम है की शक्ल है. राणा साहब, आपने कहा कि दरिया का पानी जिधर से गुजर जाए
4 سے 5 سال تک وہ ریچارج ہو جاتا ہے. لیکن یہ تو جس حساب سے یہ دریا کا تو پانی نہیں ہے, یہ تو بہت بڑی چیز ہے, ریلے ہیں, تو یہ تو اس کا مطلب ہے کہ آئندہ 10 سال تک یا اس سے بھی زیادہ عرصے تک زمین ریچارج ہوگی. منرل مائنز سارے آ رہے ہیں سر. جی درست فرمایا چور صاحب نے کہ اس کے ساتھ جو ہم فصلوں کو دیتے ہیں خوراک, پوٹاشیم, فاسفورس, نائٹروجن, عناصر صغیرہ میں ہم زنک, بوران وغیرہ دیتے ہیں, یہ منرل اور ان خوراک کے لیے وائٹامن ہوتے ہیں, یہ قدرتی طور پہ اس پانی میں وافر مقدار میں موجود ہوتی ہے. اس لیے یہ پانی جب گزر جائے اور اس کے بعد زمین اس قابل ہو جائے کہ اس پہ کاشتکاری کی جا سکے تو اتنی اچھی فصل ہوتی ہے کہ آپ یقین نہیں کر سکتے. گڈ. تو یہ تو یعنی پازیٹیو پہلو ہو گیا نا کہ قدرت نے ہمیں. اس کو تھوڑا سا میں بھی بتاؤں گا. صحیح رانا صاحب بالکل نے بڑے اچھا ڈیفائن کیا ہے. سر سیلاب جو آنے ہیں نا, میں یہ کہتا ہوں سیلاب کی تباہ کاریوں سے بچنا ہمارا فرض ہے. سیلاب آنا جو ہے نا, جی پانی کا آنا جس طرح رانا صاحب بتا رہے ہیں, یہ تو گفٹ ہے اللہ کی طرف سے آپ کو. اب پوری دنیا میں سیلاب آتے ہیں, وہاں کیا ہوتا ہے, وہ اپنی جانی مالی لوگوں کے کراپس کو نقصان پہنچاتے ہیں. انہوں نے پلاننگ اس طرح کی ہوتی ہے کہ سیلاب آتے ہیں, زمین فرٹائل ہوتی ہے, جس طرح رانا صاحب نے پورا بریف کیا آپ کو. ہمیں جو فوکس کرنا پڑے گا کہ وہ یہ ہے کہ اس سیلابی پانی کو ہم نے کیسے ضائع ہونے سے بچانا ہے, کس طرح پانی جو ہے پوری ہماری زمینوں میں پھیل رہا ہے. اچھا وہ تو بات صاحب نہیں ہونے والا, ہمارے پاس کیونکہ ٹائم تھوڑا ہے, تو ایک اہم سوال, جی یہ جو کالونیاں, ہاؤسنگ سوسائٹیاں, جو ایک تو ہے نا کہ عام لوگ چلو اپنی مکان بنا لیا, کوئی گودام بنا لیا, چلو جی جی ٹھیک ہے. یہ تو باقاعدہ گورنمنٹ کی اپروول لے کے دریائی زمین پہ قبضہ کر کے جن لوگوں نے یہ ہاؤسنگ کالونیاں بنائی ہیں ایک کیٹیگری کی, اور پبلک کے کروڑوں نہیں اربوں روپے اس کے اندر ڈالے ہیں, اس حوالے سے آپ سیدھی بات بتائیں کہ حکومت کو کیا کرنا چاہیے. اب آپ نے الفاظ کا وہ ہیرا پھیرا نہیں کرنے. بس ایسے میں یہ کہتا ہوں, دیکھیں لوگوں نے باہر کے ملکوں میں بھی, لوگ سمندروں میں بھی بڑے بڑے انہوں نے ٹاور کھڑے کر دیے ہیں. مسئلہ یہ نہیں ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ کوئی گل نہیں, میں میری بات نہ سن لیں. میں سر یہ کہتا ہوں جی, پہلی چیز صرف ایک جگہ لاہور میں تو نہیں ہوا کہ ایک کالونی بڑی جس کا نام بار بار ہم سننا چاہتے ہیں کہ اسی کالونی کو ڈبویا گیا ہے. بے شمار ہماری لاہور کی باقی باتیاں بھی ڈوبی ہیں, ہمارا سیالکوٹ بھی ڈوبے ہے, ناروول بھی ڈوبے ہے, ہر شہروں میں پانی گیا ہے. صرف پانی کا طریقہ جو ہے, جو ہمارے جو نیچرل فلوز ہیں پانی کے, ان کو اگر کھول دیا جائے, ان کو صحیح طریقے سے ڈی سلٹیشن کی جائے, وقت سے پہلے کر دی جائے, تو یہ سیلابی پانی جو ہے وہ بھی نہیں, وہ تو بات کر چکے نا. لیکن آپ جو سر بات کرنا چاہتے ہیں, یہ جو کالونیاں بنی ہوئی ہیں یہ سر, اور وہ لوگ آپ کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں, سر ہمارے ساتھ بیٹھے ہیں یا کس کے ساتھ بیٹھے ہیں, میں یہ ضرور کہوں گا ہونا بھی یہ چاہیے کہ جو بھی انلیگل طریقے سے این او سی وغیرہ دیے جاتے ہیں, جو بھی گورنمنٹ کی جگہ ہے یا اس طرح کی دریاؤں کی جگہ ہے, وہ دریا کی جگہ ہے, تو وہ ظاہری بات ہے اس کو اگر اس طرح کی این او سی دیے جاتے ہیں تو وہ دے آر ریسپانسبل کہ انہوں نے کس بیس پہ اس کو دیا, کرنا کیا چاہیے, کیا کرے گی آپ کی حکومت, ذرا بتائیں نا. اب اس کا یہ ہے سر, اس کا یہی ہونا ہے حل, اس کا تو یہی ہے. اب لوگوں نے انویسٹمنٹیں کی ہوئی ہیں, لوگوں نے گھر بنائے ہوئے, رہائشی کالونی ہے, اوورسیز والے بے شمار آئے ہیں. اب سر آپ کو یہ ہے کہ آپ کو پروٹیکٹ کرنا پڑے گا ان لوگوں کو جنہوں نے وہاں, اب وہ پوری کالونی آپ نے ختم تو نہیں کرنی, اب تو آپ نے سائیڈ لے گئے ہیں. میں سائیڈ کی بات نہیں کر رہا سر. مسئلہ سر یہ ہے کہ اب آپ نے پلاننگ یہ کرنی ہے کہ اب آپ نے بچانا کیسے ہے, ہم اس کا آلٹرنیٹ کیا کریں گے. ہم یہ تو نہیں نا کہ ایک کو بچانے کے لیے دوسرے کو مار دیں, اب ختم تو کسی کو بھی نہیں کیا جا سکتا, لیکن یہ ہے کہ ان فیوچر بھی اور یہ بھی جو ہے اس کا بھی ریمیڈی نکالیں, فوری طور پر نکالیں کہ مزید کوئی نقصان نہ ہو, کوئی جانی نقصان نہ ہو, بلڈنگ کا نقصان نہ ہو. تو یہ سر ادارے بھی رسپانسبل ہیں, میں یہ نہیں کہتا. جس طرح خواجہ صاحب نے بھی آپ نے کل بات کی, انہوں نے بھی یہی کہا کہ وی آر رسپانسبل. سر ہمیں بدنام کیا جاتا ہے جی پولیٹیشین یہ جی کر دیتے ہیں, کیا وہ کسی پولیٹیشین نے این او سی نہیں جاری کیا, این او سی تو کسی اور نے دیا تھا سر. لینے والا جو بھی ہے کوئی بھی ہوگا, لیکن ساری رسپانسبل ہیں بادشاہ صاحب. اس ملک کو
سسٹم ہاں، کو agree. ہمارا سسٹم ایسا ڈیولپ ہو جانا چاہیے کہ جو کام ہے وہ سسٹم میں آ کے رانا صاحب بٹ صاحب نے تو بڑی خوبصورت ہے، پارلیمنٹیرین ہے، منجے ہوئے سیاستدان ہیں یہ، تو یہ ہماری بولی تو بول نہیں سکتے، باتوں کو انہوں نے اچھا کور کر لیا. آپ بتائیں، آپ ایک مطلب ادارے کے اندر سرکاری افسر بھی رہے ہیں اور آپ نے کار سرکار کو دیکھا ہے، یہ جو اچھا پاشا جی، میں اس کی بجائے اگر اس پہ بات کروں کہ اگر ہم ڈیم فرض کرو نہیں بنا سکتے، یعنی آپ بھی اس پر بات نہیں کرنا چاہتے؟ نہیں میں بالکل بات کرنا چاہتا ہوں. یہ دریا کی زمین جو ہے نا جی، آپ نے سر یہ درست فرمایا، یہ دریا کی ہے، وہ جب مرضی لے لے، 10 سال بعد لے لے، 20 سال بعد لے لے، اس نے لینی ہے. سر قدرت نے لے لینی ہے سر، میں نام بھی لوں گا تو دیکھا قدرت نے لی ہے. وہ ہو جاتا ہے نا جی، چونکہ وہ راستہ ہے نا ایک اس کو راستے کو تو ہم کور نہیں کر سکتے. میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ اگر فی الحال ہماری گورنمنٹ اس قابل نہیں یا ہمارے وسائل اتنے نہیں ہیں کہ ہم بڑے ڈیم بنا سکیں، تو چھوٹے چھوٹے ڈیم بھی بن سکتے ہیں. اور سب سے بڑی بات یہ کہ ہر جگہ پہ جہاں کہیں بھی ہو گہرا کنواں کھود کے جس کی چوڑائی زیادہ ہو اور اس کی ایک اینٹ کے ساتھ دوسری اینٹ کا فاصلہ چھوڑ کے کنویں گہرے بنا دیے جائیں، وہ پانی کو اس طرح سے ابزارب کر لیتے ہیں کہ کوئی فلڈ کا پانی جتنا مرضی آ جائے وہ اس میں لے لیں گے. اور اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ زمین بھی ریچارج ہو جائے گی اور وہ پانی نقصان بھی نہیں دے گا. اور یہ ہم جو پریکٹس ہے یہ ہم بارشوں کے پانی میں بھی کر سکتے سر ہیں. لاہور میں تو شروع ہے، ہمارے گجرے والے بھی شروع. نہیں، وہ جو ڈیم وہ بناتے ہیں کہ نیچے بھی سیمیٹیڈ کر کے. جی میں یہ کہہ رہا ہوں کہ کنویں بنے نیچے سے خالی ہوں. ایک منٹ بٹ صاحب، آپ جو کنویں کہہ رہے ہیں وہ تو نہیں ہے، نہیں وہ کہہ رہے ہیں ایگریکلچر، تاکہ زمین کو نیچے سے بھی جو ہے نا پانی اور وہ نیچے سیمیٹڈ نہیں ہونا چاہیے. نہیں، وہ پانی ہم استعمال دوبارہ نہیں کر سکیں گے. وہ تو سیپج ہو جائے گا. جیسے چودھری صاحب نے بتایا، وہ ہے اس پانی کو محفوظ کرنے کے لیے تاکہ ہم اس کو دوبارہ استعمال کر سکیں. اوکے، یہ وہ طریقے ہیں کہ اگر ہم وہ سارا کچھ نہیں کر سک رہے کیونکہ اس کو بنانے کے لیے بڑے پیسے خرچ ہوتے ہیں، تو یہ کنویں بنانے پہ اتنے پیسے خرچ نہیں ہوتے. اس کو جب بنائیں تو اینٹ سے اینٹ جوڑ کے مت بنائیں، اس میں فاصلہ رکھ کے بناتے جائیں سارے کا سارا. اور وہ 100 فٹ بنا دیں، 200 فٹ بنا دیں، سارے کا سارا بارشوں کا پانی اور ادھر ادھر کا پانی وہ جذب ہو جائے گا. اور وہ پانی اس صورت میں ہو جائے گا کہ اس علاقے کی پوری زمین ریچارج ہوگی اس سے، اور واٹر ٹیبل جو ہے وہ ڈاؤن نہیں ہوگا. بٹ صاحب آپ جو کہہ رہے ہیں وہ کون سے کنویں ہیں جو گورنمنٹ بنا رہی ہے؟ سر وہ یہ جو ہوتے ہیں نا آپ کے بارشی پانی جو ہوتے ہیں، ہم اس کو دوبارہ یوز، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک ہوتا ہے پانی کو دوبارہ ری یوز کریں آپ. اوکے، وہ دوبارہ جس سے ٹینکس ہمارے لاہور میں آپ دیکھیں نا جتنا ہمارا پانی جیسے دیہاتوں میں ٹبے بنتے ہیں ری یوزیبل. جی وہ تو ہوتا ہے نا ہمارا ٹبے پہلے ہوتا تھا جی، پیسے مال مویشیوں کو بھی بلانے کے لیے چولستان میں جس طرح ری یوزیبل. وہ رانا صاحب تو کہہ رہے ہیں کہ ویلز بنائے جائیں جو نیچے وہ لے جائے، پانی نیچے چلتا جائے گا، وہ پانی جو ہے ریچارج ہو جائے گا، زمین کو جو ہے نا دوبارہ اس میں اس کا بڑھ جائے گی، نمی بڑھے گی. اور اس میں ایک منٹ میں بتائیے بٹ صاحب، کیا ہمیں نئی ہاؤسنگ کالونیاں بنانے پر درختوں کو کاٹ کر سبزے کو ختم کر کے سیمنٹ اور کنکریٹ کا شہر بنانے پر کیا ہمیں مستقل طور پر پابندی نہیں لگانی چاہیے؟ سر میں پہلی بات ہے، میں آنیسٹلی بتاؤں کہ میں اس میں اس کا بھی سخت مخالف ہوں کہ آپ ایک ایگریکلچر لینڈ کو جو فرٹائل لینڈ ہے، جس کو نئی کی ہم نے ہمارے دیہاتوں میں بھی اب نئی زمینیں لوگوں نے بیچ کے اس طرح کل ہاؤسنگ میں چلی گئی ہیں. پہلی بات تو یہ کہ ہماری بلڈنگیں بڑی کیوں نہیں بنتی، ہم کیوں اتنے بڑے گھر لمبے ورٹیکل بنائیں، کیوں لوگوں کو کمایا نہیں جا سکتا؟ پہلی بات تو یہ ہے. اور دوسری سے یہ چیز ہے، یہ بھی ایک ہمارا لیجسلیشن ہونا چاہیے کہ جو آپ کی نزدیک ایریا ہیں جہاں آپ کی بہترین کراپس ہو رہی ہیں، ویجیٹیبلز ہو رہی تھی، آپ ان کو کیوں ضائع کر رہے ہیں؟ رانا صاحب 30 سیکنڈ میں، کیا اس چیز پر مکمل طور پہ پابندی نہیں لگا دینی چاہیے کہ ایگریکلچر لینڈ کو ہاؤسنگ اسکیموں میں نہیں بدلا جا سکتا؟ بالکل ہونا چاہیے. ہمارے شہری علاقوں کے قریب جتنی زمینیں ہیں ساری سوسائٹیوں کی نظر ہو گئی ہیں. ہمارے پاس اس وقت زرعی زمین کو زیادہ کرنے کے لیے کوئی ارینجمنٹس نہیں ہیں اتنے بہت زیادہ، لیکن ہم فی ایکڑ پیداوار زیادہ سے زیادہ لے کے اپنے ملک کو خوراک میں خود کفیل کر سکتے ہیں. جناب رانا ریاض صاحب، جناب شاہد محمود بٹ صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ ہمارے پروگرام میں تشریف لائے اور ہمارے ناظرین کو اپنی قیمتی آراء سے مستفید فرمایا. ناظرین،
آپ نے ہمارے ماہرین کی گفتگو سنی، ہمیں اپنی رائے سے آگاہ کیجیے گا۔ اللہ نگہبان۔